नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। नाज़रीन डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नजर। 3 जुलाई से सालाना अमरनाथ यात्रा की शुरुआत। लेफ्टिनेंट गवर्नर की सदारत में आला सतही मीटिंग। हिफाजती इंतजाम और दीगर तैयारियों का जायजा लिया। यात्रियों के लिए तमाम सहूलियात बहाल रखने की हिदायत। ईरान पर इसराइल का हमला मुकम्मल तौर पर बिला जवाज। आलमी ताकतें इसराइली जाहिरियत पर खामोश रहें तो ये इंतहाई बदकिस्मती होगी। मरकजी वज़रात खारजा फिलवक्त ईरान में फंसे कश्मीरी तलबा की हिफाजत और बहबूद को फौरी तौर पर यकीनी बनाएं। अहमदाबाद तैयारा हादसे में जान बहक अफराद के साथ हमारी दिली ताज़ियत। वजूहात का पता लगाया जाए। उमर अब्दुल्ला। क्या हुआ? जहाज का अचानक इस तरह गिरना, वो भी टेक ऑफ के 1 मिनट के अंदर मां सिवाय एक पैसेंजर के बाकी सब इस हादसे में मारे गए। अभी फिलहाल ये भी पता नहीं चल रहा है कि ग्राउंड पे मेडिकल कॉलेज में कोई डॉक्टर या स्टूडेंट कहीं उनमें से भी कोई खास्ता मारे ना गए हों। और अफसोस की बात ये कि इस हादसे से पहले ये जो जहाज है बोइंग का ड्रीमलाइनर, इसका कभी कोई हादसा हुआ नहीं है। अब हम सब पहले तो उन तमाम पैसेंजर्स के घर वालों के साथ हमदर्दी का इजहार करेंगे। एयर इंडिया का जो क्रू था उस जहाज पे, उनके साथ, और उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द इस हादसे के पीछे वजूहात जो है उनका पता चले और दोबारा इस तरह का हादसा ना हो, वही हम उम्मीद कर सकते हैं। And it has an immediate impact on us. It has an impact on our fuel prices. It's had an impact on our stock market. It has an impact on the flights that have to fly to the west. But more than that, it has an impact on the sentiment of people. उमर साहब, जहाँ तक मैं जानता हूँ, ईरान ने इजराइल को कोई वजह नहीं दी थी ये हमला करने की। इजराइल ने अपनी मर्जी से इसको प्रीएम्प्टिव हमले का दर्जा देके एक मुल्क पे जंग किया। और अगर दुनिया की ताकतें इस चीज पे खामोश रहें तो मुझे लगता है ये बड़ी अफसोस की बात होगी। आज इजराइल ने किया। अब इजराइल ने वही किया जो रूस ने किया यूक्रेन में। रूस के खिलाफ आप लोग आवाज उठाते हो, रूस के खिलाफ जो है एक मुहिम खड़ी हो जाती है। जब इजराइल के तरफ से ईरान पे हमला होता है तो ये दुनिया भर की ताकतें जो है, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे यूरोप हो, चाहे और कोई हो, वो खामोश हो जाते हैं। अगर एक मुल्क का दूसरे मुल्क पे हमला करना गलत है रूस के मसले में, तो फिर यहाँ पे भी इजराइल का ईरान पे हमला करना ये कहीं से भी जायज नहीं है। भारत और पाकिस्तान कश्मीर पर एक तवील अरसे से दुश्मनी में बंधे हुए हैं। हम कुछ भी हल कर सकते हैं। अमेरिकी सदर की एक बार फिर कश्मीर पर सालसे की पेशकश। हिंदुस्तान आज एक इक्तिसादी, सकाफती और सियासी ताकत के तौर पर दुनिया के सामने खड़ा है। साल 2047 तक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के वजीर आज़म के ख्वाब को पूरा करने के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत। वजीर आज़म की मुतहरिक क़यादत में मुल्क न सिर्फ तरक्की कर रहा है बल्कि कौमों की बरादरी में अपने सही मकाम का दावा बढ़ रहा है। राजनाथ सिंह। और रिश्वतखोर मुलाजमीन के खिलाफ एंटी करप्शन ब्यूरो की कार्रवाई तेज। मंडी पूंछ में पटवारी को 5,000 रुपए रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया है। पहलगाम में दहशतगर्दाना हमला, सरहद पार दहशतगर्दी की हालिया मिसाल। इस्लामाबाद का रिकॉर्ड देखें जो हकीकत में दुनिया के सामने वाज़ेह है। रणधीर जायसवाल।
کشمیر پر ہند پاک کے مابین ثالثی کے لیے ٹرمپ کا 9واں دعویٰ. وزیر اعظم نریندر مودی کی اس بار بھی خاموشی حیران کن. جے رام رمیش. پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد بند سیاحتی مقامات جلد ہی دوبارہ کھولے جانے کا امکان. سیکیورٹی ایجنسیوں سے ہری جھنڈی ملنے کے بعد ہی حتمی فیصلہ لیا جا سکتا ہے. سرکاری ذرائع. بارہا مجھ پر نماز عید اور متبرک دنوں کے موقعوں پر جامع مسجد جانے پر روک لگائی جاتی ہے، جو نہایت ہی افسوسناک فعل ہے. لیفٹیننٹ گورنر وضاحت کریں کہ کن وجوہات پر مبنی یہ پابندی عائد کی جاتی ہے. اسرائیل نے ایران پر بمباری کر دی، جس کے نتیجے میں عام شہری شہید ہوئے. اسرائیل پورے مشرق وسطی کو خطرے میں ڈال رہا ہے. اقوام متحدہ اور دنیا کے تمام ممالک کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسرائیل کو فوری طور جنگ بندی پر مجبور کریں. میرویس کشمیر. مولوی محمد عمر فاروق. حکمرانوں کے اس رویے سے کشمیری عوام کے بنیادی مذہبی حقوق، یعنی جو ہماری عبادت کرنے کا حق ہے، اس حق سے بھی ہمیں محروم رکھا جا رہا ہے. میں حکام، خاص طور پر لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے آج یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جو اس پورے نظام کے، جو ہماری ریاست کا نظام ہے، اس کے ذمہ دار ہیں، اس کے، کہ جب وہ خود لوگوں کو، مسلمانان جموں کشمیر کو عید کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور بڑے عقیدت سے عید اور اسلام کی بات کرتے ہیں، اسلام پر سمپوزیم و صوفیزم پر اتنے سارے سمپوزیموں کا، سیمیناروں کا اہتمام کرتے ہیں، تو پھر کشمیری مسلمانوں کو نماز عید کی ادائیگی سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ آج صبح ایک اور جو تکلیف دہ خبر ہم نے میڈیا کے ذریعے سنی، وہ یہ کہ اسرائیل نے ایران پر بمباری کر دی، جس سے متعدد شہری بشمول خواتین اور بچے بھی نیوز رپورٹس کے مطابق مارے گئے ہیں. ایران کی جو اعلیٰ عسکری قیادت ہے، ملٹری لیڈرشپ ہے، ان کو بھی مارا گیا ہے، سائنٹسٹ بھی مارے گئے ہیں. یہ انتہائی قابل مذمت اقدام ہے. فلسطینی عوام پر جاری نسل کشی کے باوجود اسرائیل کو آج کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور اب پورے مشرق وسطی کو جنگ کی لپیٹ میں اسرائیل نے آج لا کھڑا کر دیا ہے. ہمیں یہ کہنے میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اسرائیل ایک سرکش اور روگ اسٹیٹ بن چکا ہے، جو عالمی امن کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. اقوام متحدہ اور دنیا کے تمام ممالک پر یہ مورل رسپانسبلٹی ہے، اخلاقی رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے کہ وہ اسرائیل پر دباؤ ڈالیں تاکہ غزہ میں جاری نسل کشی اور جنگ کو روکنے کے لیے اور دیگر ممالک کو نشانہ بنانے کے لیے اسرائیل باز آئے. جموں کشمیر کے عوام انشاءاللہ فلسطین اور ایرانیوں کے ساتھ اسرائیلی جارحیت کے خلاف کھڑے ہیں انشاءاللہ. 3 جولائی سے شروع ہونے والی امرناتھ یاترا کے لیے انتظامات. جموں کشمیر روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن نے یاتریوں کی سہولیت کے لیے 250 تک بسیں میسر رکھنے کا اعلان کیا ہے. یاترا کے دوران یاتریوں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے. مینیجنگ ڈائریکٹر. بڑگام ریسیونگ اسٹیشن میں ٹرانسفارمر
زوردار دھماکے کے ساتھ پھٹ گیا. جونیئر انجینئر سمیت 2 ملازمین زخمی، علاج کے لیے صدر ہسپتال منتقل. ایران پر اسرائیلی حملہ بین الاقوامی قوانین اور اصول کی خلاف ورزی. اقوام متحدہ اسرائیلی جارحیت اور بربریت کا خاموش تماشائی بنا بیٹھا ہے. ڈاکٹر فاروق عبداللہ. پولیس کی آمد سے قبل جرائم کے مناظر کی لائیو کوریج یا رپورٹنگ سے گریز کریں. شوپیاں پولیس نے مقامی صحافیوں اور میڈیا گروپس کے نام ایڈوائزری جاری کر دی ہے. ادھمپور میں سوئفٹ گاڑی حادثے کے شکار، 2 افراد لقمہ اجل، تیسرا زخمی. پونچھ میں 8 سالہ بچہ مکان کی چھت سے گر کر جان بحق. سرینگر پولیس نے لال بازار میں لاپرواہی اور خطرناک ڈرائیونگ کے لیے موٹر سائیکل سوار کو حراست میں لیا ہے. اور آخر میں یہ خبر کہ وادی میں درجہ حرارت 32.4 ڈگری سیلسیس پہنچنے کے بعد کل شام ہلکی بارشوں کے بعد لوگوں نے راحت کی سانس لی. سرینگر کے ساتھ ساتھ شمالی، جنوبی اور وسطی کشمیر سے بھی بارشوں کی اطلاع موصول ہوئی ہے. محکمہ موسمیات نے آج سے درجہ حرارت میں کمی ہونے کی پیشن گوئی کی ہے اور بیچ بیچ میں 2 دنوں تک ہلکی بارشیں ہونے کا بھی امکان ظاہر کیا ہے. یہ تھی آج کی اہم خبریں. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ.